نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن اظلم ممن کذب علی اللہ، اس بندے سے بڑا جھوٹا کون ہو سکتا ہے جو اللہ پر جھوٹ بولتا ہے۔ ہمارے ہاں آج کل یہ رواج عام ہے، ہماری مجلسوں میں محفلوں میں میں اکثر کئی بار یہ باتیں سنتا ہوں کہ لوگ اپنی مجلسوں میں بیٹھے ہوئے یہ باتیں کہتے ہیں کہ اللہ نے یوں کہا ہے یا قرآن میں یوں لکھا ہے، چونکہ جب قرآن کی بات کہی جائے گی تو وہ بھی اللہ کی بات ہوتی ہے کہ کوئی کہے کہ قرآن میں یوں لکھا ہے تو گویا کہ اللہ نے وہ بات کہی ہے، اور اگر ویسے ہی کہہ دے کہ اللہ نے یہ کہا ہے تو پھر بھی اللہ کی طرف بات منسوب ہوگی، جبکہ اللہ تعالیٰ نے وہ بات نہیں کہی ہوتی، نہ وہ قرآن میں ہوتی ہے، لیکن لوگ ہمارے ہاں اپنی مجلسوں محفلوں میں کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ نے اس طرح کہا ہے یا قرآن میں اس طرح لکھا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس بندے سے بڑا ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ بولتا ہے، یعنی گویا کہ دنیا کے ظالم ترین لوگوں میں سے یہ بندہ ہے کہ جو لوگوں کو یہ بات کہتا ہے کہ اللہ نے اس طرح کہا ہے جبکہ اللہ نے وہ نہیں کہا ہوتا، یعنی اللہ اپنی بات خود اپنے پاس سے بنا کے اللہ کی طرف منسوب کرا ہوتا ہے، یا کوئی سنی سنائی بات جو اس نے کہیں سے سنی ہوتی ہے جبکہ وہ نہ اللہ کی بات ہوتی ہے اور نہ قرآن میں لکھا ہوتا ہے، اور یہ کہہ رہا ہوتا ہے قرآن میں یوں لکھا ہے یا اللہ نے یوں کہا ہے، حالانکہ نہ قرآن میں ہوتا ہے نہ اللہ نے کہا ہوتا ہے، تو یہ اللہ پر جھوٹ بول رہا ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس بندے سے بڑا ظالم کوئی نہیں ہے جو اللہ پر جھوٹ بولے۔ تو ہم اپنا جائزہ لیں، جب کبھی بھی ہماری مجلسوں میں کوئی دینی بات ہو رہی ہو تو جب تک ہمیں یقین نہ ہو کہ واقعی یہ اللہ نے بات کہی ہے یا قرآن میں یوں لکھا ہے، جب تک ہمیں یقین نہیں ہے تب تک ہمیں یہ بات اللہ یا قرآن کی طرف منسوب نہیں کرنی چاہیے۔ اگر ہم اپنے پاس سے بات اللہ کی طرف یا قرآن کی طرف منسوب کر دیتے ہیں تو گویا ہم دنیا کے ظالم ترین لوگوں میں ہمارا شمار ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس طرح کے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اللہ تعالیٰ اپنی اصلاح نصیب فرمائے، کیونکہ یہ بہت بڑا جرم ہے کہ ہم اپنے پاس سے بات اللہ کی طرف منسوب کر دیں، اور اکثر ایسا ہو رہا ہے۔ ہمارے معاشرے کو ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔